بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پیارے طلبہ، کیسے ہیں آپ؟ امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ مائی سیلف عبداللہ غازی فرام زاویہ اسکول سسٹم ملتان۔ بیٹا، آج ہم انشاءاللہ لیکچر نمبر 9 میں درسی کتاب کے سبق نمبر 10 ہاکی کی سلیس کا طریقہ کار سیکھیں گے۔ بیٹا، یہ پچھلے لیکچرز میں بھی ہم نے پڑھا تھا کہ یہ ایک عبارت ہے، یہ آپ کے سامنے جو آپ کو تصویر نظر آ رہی ہے، اس میں مشکل الفاظ کو خط کشیدہ کیا گیا ہے، ٹھیک ہے؟ وہ میں آپ کو مشکل الفاظ بتا دیتا ہوں۔ پہلا لفظ ہے جسمانی اعتبار سے، پھر ہے مضبوط، توانا، فراخی، بلند حوصلگی، جہد مسلسل اور قواعد۔ یہ مشکل الفاظ ہیں، ان کے میں بیٹا معنی بتا دیتا ہوں آپ کو، ٹھیک ہے؟ تشریح کا طریقہ کار میں نے لاسٹ لیکچرز میں بھی بتایا تھا، پھر بتا دیتا ہوں کہ آپ نے اس تشریح کو ایسے لکھنا ہے، جہاں جہاں مشکل الفاظ آئیں گے آپ نے ان کے معنی لکھ دینے ہیں۔ جس طرح پہلا لفظ ہے جسمانی اعتبار سے، اس کا مطلب ہوتا ہے جسمانی لحاظ سے، ٹھیک ہے؟ مضبوط کا مطلب ہے قوی یا طاقتور۔ توانا، مضبوط کو ہی کہتے ہیں، قوت والے کو ہی کہتے ہیں، طاقتور کو ہی کہتے ہیں۔ فراخی کا مطلب ہوتا ہے کشادگی، کھلا۔ اور بلند حوصلے کی مطلب بلند ہمت والا، بڑی ہمت والا، بڑے حوصلے والا، ٹھیک ہے؟ جہد مسلسل، لگاتار کوشش۔ اور قواعد کا معنی ہوتا ہے اصول۔ بیٹا، یہ مشکل الفاظ میں نے بتا دیے، ان کے معنی بھی آپ اچھے طریقے سے یاد کر لیں، اور آپ نے تشریح یعنی سلیس کرتے وقت آپ نے عبارت کو ایسے لکھتے جانا ہے جیسے یہ آپ کو سامنے تصویر میں نظر آ رہی ہے۔ جہاں جہاں مشکل الفاظ آئیں گے آپ نے ان کے معنی لکھ دینے ہیں، ٹھیک ہے؟ تشریح سے پہلے ایک کام ضرور کریں گے، وہ یہ ہے کہ آپ حوالہ متن، یعنی کہ یہ عبارت درسی کتاب کے سبق حقی سے لی گئی ہے، یہ آپ حوالہ متن کی ہیڈنگ ڈال کے اس طرح لکھیں گے۔ میں دوبارہ بتا دیتا ہوں، حوالہ متن لکھنے کے بعد لکھیں گے کہ یہ عبارت درسی کتاب کے سبق حقی سے لی گئی ہے۔ اس کے بعد نیچے حل لغت میں مشکل الفاظ کے معنی لکھ دیں گے، نیچے تشریح کی ہیڈنگ ڈال کے آپ تشریح کر دیں گے، اور تشریح لکھتے وقت آپ نے اس عبارت کو ایسے ہی لکھتے جانا ہے، جہاں جہاں مشکل الفاظ آئیں گے وہاں ان کے معنی لکھ دیں گے۔ خوش رہیں، آباد رہیں، اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔